وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی تقریر کے بعد جو انہوں نے اپنی قوم سے اپیل کی تھی کہ کرونا وائرس سے بچنے کے لیے اپنے گھروں میں وہ محصور ہو جائیں، اس وقت ضلع بھمبر میں مکمل لاک ڈاؤن ہے، دکانیں تمام بازاروں کی بند ہیں، میرپور اور گجرات اور سمانی آزاد کشمیر جانے والی سڑکیں بالکل خالی ہیں، اور اس کے علاوہ ان خدشات کے پیش نظر کے جو بے روزگار لوگ ہیں، جو بے روزگار کنبے ہیں اس لاک ڈاؤن سے، ان کا نظام زندگی معطل ہو جائے گا۔ یہاں پر بھمبر کی سول سوسائٹی نے ایک کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے جس کے مطابق وہ ان بے روزگار گھروں میں راشن جو ہے نا یہ لاک ڈاؤن جب تک ختم نہیں ہوتا وہ پہنچائیں گے۔ اس کے علاوہ جو فلاحی تنظیمیں ہیں وہ یہاں پر پمفلٹ تقسیم کر رہی ہیں، ماسک تقسیم کر رہی ہیں، ڈور ٹو ڈور جا کر جو لوگ ہیں، جو جوان ہیں بھمبر کے، اپنی مدد آپ کے تحت جہاں راشن پہنچا رہے ہیں وہاں لوگوں کو اپنے بچوں کو سنبھالنے کے لیے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو گھروں سے مر نکلنے دیں۔ میری سائڈ میں دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل اس وقت یہ گجرات روڈ ہے، یہ سنسان پڑی ہوئی ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بات بتاتا چلوں کہ وزیر اعظم کے پیغام کے بعد اس قوم نے اس کرونا وائرس کو ڈٹ کر مقابلہ کرنے اور شکست دینے کا عزم کر لیا ہے۔